من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. ناظرین محترم آپ دیکھ رہے ہیں رحمان رمضان کی اسپیشل سحر ٹرانسمیشن جس میں آپ کا میزبان حافظ محمد وسیم قادری حاضر خدمت ہے. ناظرین محترم پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جو شخص مجھ پر روزانہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور 10 گناہ معاف فرماتا ہے اور اس کے 10 درجات بھی بلند فرماتا ہے. سبحان اللہ. ناظرین محترم ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کا اتنا اجر ہے تو انسان کے پاس تو اتنا وقت ہے کہ جس کی مثال ہی نہیں ملتی. اور اوپر سے رمضان المبارک کا مہینہ, یہ خوبصورت سحر کے لمحات, آج یقیناً لیلۃ القدر کی رات بھی ہو سکتی ہے. تاک رات ہے, اس وقت تاک رات ہمیں موجود ہے. تاک رات اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر اپنے رب کو راضی کیجئے, قرآن پاک کی تلاوت کثرت سے کیجئے اور آقا نامہ دار مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں باادب ہو کر درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے اور تاک رات کے نوافل بھی ادا کیجئے. ہو سکے تو حسب تفیق اپنا صدقہ بھی نکالے. نہ جانے آج کی رات لیلۃ القدر کی رات ہو سکتی ہے, ہمیں نصیب ہو سکتی ہے. اگر ہم عبادت کریں گے, اگر ہم اس کو تلاش کریں گے, یقیناً ہمیں بھی مل سکتی ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے کہ رمضان کا جو آخری عشرہ ہے اس میں تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو. تو ناظرین محترم یقیناً آج کی رات لیلۃ القدر کی رات ہو سکتی ہے. آج کی رات کا شمار تاک راتوں میں ہوتا ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں خوب عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین محترم جیسا کہ آپ کو معلوم ہے روز کی طرح ہماری اس خوبصورت سیٹ بھی, خوبصورت کالر, خوبصورت سناخان اور خوبصورت کاری حضرات موجود ہوتے ہیں جو آپ کے لیے اپنے ناظرین کے لیے خوبصورت پروگرام لے کر حاضر ہوتے ہیں. آج اس خوبصورت ٹرانسمیشن میں میرا ساتھ دیں گے محمد فراست علی قادری. ماشاءاللہ. آئیے ناظرین محترم یقیناً روز کی طرح آج بھی الحمدللہ سحر ٹرانسمیشن کا آغاز اللہ کے پاک کلام سے کرتے ہیں. جناب میں ملتمس ہوں, بہت ہی خوبصورت آواز اور بہت ہی خوبصورت قرآن ماشاءاللہ پڑھتے ہیں جناب زینت القرا, جناب قاری محمد مقبول احمد مجددی صاحب قرآن مقدس کی تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة بابا تو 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 ت
وإن عليكم لحافظين كراما يعلمون ما
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. بڑی خوبصورت انداز میں قاری صاحب تلاوت فرما رہے تھے. اللہ پاک آپ کے سوز و گدار میں شری بیا میں اور برکت عطا فرمائے, آپ کو زہرین کی برکت عطا فرمائے. خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. بندہ نماز پڑھتا ہے, حج ادا کرتا ہے, زکوٰۃ دیتا ہے, خیرات دیتا ہے, پتہ نہیں قبول ہے یا نہیں. خدا کی ذات ہے, اس کی رحمت ہے, اس کی جوش میں آئے تو وہ قبول کر لے. لیکن ناظرین درود پاک ایک ایسا عمل ہے کہ بندہ دکھلاوے کے لیے بھی پڑھے تو وہ قبول ہی قبول ہے. یہ وہ عمل ہے کہ اللہ پاک خود اپنے پیارے محبوب پر پڑھ رہا ہے اور فرشتے ملائکہ سب پڑھ رہے ہیں اور حکم دیا کہ اے ایمان والو, ایمان والوں کو کہا گیا کہ تم بھی درود پاک پڑھا کرو. آئیے ناشر کی طرف چلتے ہیں. ہمارے اسٹوڈیو میں بڑے خوبصورت آواز, بڑے خوبصورت پڑھنے والے جناب حافظ عبد الرحمان سلطانی بھائی, آپ سے درخواست ہے کہ خوبصورت کلام بھی آپ شامل فرمائیں. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں, میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. میں مدینے کے جانب نہ کیسے کھینچوں, میں مدینے کے جانب نہ کیسے کھینچوں, میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. عرش اعظم سے اونچی کوئی محلہ نہیں, ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے. پھر مجھے موت سے کوئی خطرہ زندگی کی پروانہ, موت کیا زندگی کی بھی پروانہ. کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں, کاش سرکار ایک بار ہم سے کہیں, تیرا جینا اور مرنا مدینے میں ہے. سرور تو جہاں چشم تر تجا ہے میری, ہو نصیب چشم تر تجا ہے میری. ان کی فہم
لسٹ میں بی میرا نام ہو. آمین. ذرا کہہ دیے کیا پتا میری تو نہیں آپ کی. ماشاء اللہ آمین قبول ہو جائے. کہ ان کی فہرست میں بھی میرا نام ہو, فہرست میں بھی سب کا نام ہو, جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے, میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں, میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. کہ جب نظر سوئے تھے کے لیے میرا سارا اثاثہ مدینے میں ہے, میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں, میرے آقا کا روزہ ماشاءاللہ. آپ بہت ہی خوبصورت انداز میں میرے بھائی حضور کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. ناظرین محترم, یقیناً آج ہماری گفتگو کا موضوع, مختلف موضوعات کو آج ہم انشاءاللہ ایک کر رہے ہیں, اس پہ گفتگو کریں گے, اور بالخصوص شب قدر کی تلاش کے متعلق اس کو بھی ہم اپنی اس سے خوبصورت ٹرانسمیشن کا حصہ بنائیں گے گفتگو کا. آج ہمارے پاس خوبصورت اسکالر, مذہبی اسکالر جناب حضرت علامہ مولانا حافظ محمد صاحب محمودی صاحب داما بقاتم القدسیہ آج ہمارے خوبصورت اسکالر ہیں. آپ ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. ہمارے ناظرین کو شب قدر کو کیسے تلاش کیا جائے, اس کی کچھ علامات یا اس کی وضاحت ہمارے ناظرین کو کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیلۃ القدر خیر من الف شهر, تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام. صدق اللہ مولانا العظیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. پہلے تو میں وسیم بھائی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جن کے میں آج توسل سے آج میں ادھر حاضر ہوں. انشاءاللہ العزیز میرا موضوع شب قدر ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ نے سورۃ القدر کے اندر ارشاد فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر. فرمایا یہ وہ لیلۃ القدر کی رات ہے کہ جو ہزار راتوں سے افضل ہے. بے شک. اور پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لیلۃ القدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے کے اندر اس کو تلاش کرو. اور صحیح بخاری شریف کے اندر آتا ہے کہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شب قدر کی کوئی علامت بتا دیجئے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا عائشہ شب قدر کو میرے رب نے مخفی رکھا ہے اور میری امت کو فرمایا کہ میری امت جو ہے اس رات میں دو رکعت نماز نفل پڑھے گی اگر تو اس کو اللہ تعالیٰ 84 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرمائے گا. سبحان اللہ. اور لیلۃ القدر کی رات ان
پانچ راتوں میں سے یعنی 21, 23, 25, 27, 29 ان راتوں میں سے کوئی ایک رات ہے تو عائشہ تمہیں چاہیے کہ ان راتوں کو غنیمت جانتے ہوئے ان راتوں کو زیادہ سے زیادہ عبادت و ریاضت کی جائے، ذکر و اذکار کیا جائے، وظائف پڑھے جائیں، قرآن مجید کی تلاوت کی جائے اور مصطفیٰ جان رحمت پہ زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھا جائے۔ سبحان اللہ، علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا شب قدر کے متعلق، اور ویسے اس کو زیادہ تر جو ہے وہ 27ویں کی رات کو شب قدر کہا جاتا ہے۔ یہ اکثر محدثین اکرام کا یہ موقف ہے کہ شب قدر وہ 27ویں شب ہے، انہوں نے اس کو کنفرم نہیں کیا، انہوں نے اپنا خیال ظاہر کیا ہے کہ متفقہ احادیث کو بھی دیکھا ہے، باقی انہوں نے یہ بھی محدثین نے وہاں لکھا ہے کہ پانچ راتوں میں شب قدر کو تلاش کیا جائے، پر 27ویں شب کو کیوں خاص کر، اس کی کیا وجہ ہے کہ جو 27ویں شب کو خاص کیا جائے؟ 27ویں شب پر وہ اس لیے کہ اس پر زیادہ تر علماء کا اتفاق دیکھا جاتا ہے کہ جس پر زیادہ جمہور کے نزدیک علماء کا اتفاق جس بات پر ہو جائے تو اس کو متفق علیہ قرار دیا جاتا ہے، تو اس پر علماء کثیر تعداد میں محدثین اکرام اور علماء اکرام کا اس پر جمہور متفق ہے، اتفاق ہے کہ 27ویں رات کو ہی شب قدر ہے، اس لیے قرآن مجید فرقان حمید کو بھی 27ویں رات کو مکمل کیا جاتا ہے اور اس رات کو شب قدر کہا جاتا ہے اور اس رات کو زیادہ سے زیادہ عبادت و ریاضت کی جاتی ہے اور نوافل رات کو جا کر پڑھے جاتے ہیں۔ ماشاءاللہ، ناظرین محترم، یقیناً 27ویں شب کو شب قدر کہنے کی کافی وجوہات ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ 27ویں شب کو قرآن پاک کا نزول مکمل ہوا ہے، اگر آپ تاریخ دیکھیں تو رمضان المبارک 27ویں رات کو یہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان کو آزادی ملی ہے اور قرآن پاک کا نزول بھی مکمل ہوا، یہ پاکستان پر اللہ رب العالمین کا خاص کرم ہے، آقا نامدار مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خاص نظر عنایت ہے اس پاکستان ملک پہ، کیونکہ دیکھیں رمضان کا اتنا خوبصورت مہینہ اور لیلۃ القدر کی رات ہو سکتی ہے، کیونکہ آخری پانچ راتوں میں ہی لیلۃ القدر کی رات ہے، وہ رات ہے جو ہزار مہینوں سے افضل ہے، انسان دو نفل ادا کرتا ہے، قبلہ علامہ صاحب فرمانے 84 سال عبادت کا اسے ثواب ملتا ہے، تو ناظرین محترم ان راتوں کو آپ نے ضائع نہیں کرنا، آج کی رات بھی یقیناً لیلۃ القدر کی رات ہو سکتی ہے، یہ پانچ راتوں میں آج کی رات کا شمار بھی ہے، آج کی رات جتنے خوبصورت ٹرانسمیشن ہماری چل رہی ہے ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں، یقیناً ٹرانسمیشن بھی دیکھیں اور قرآن مقدس کی تلاوت بھی کریں، درود پاک بھی کثرت سے پڑھیں اور رب کے حضور سجدہ ریز بھی ہو جائیں، نوافل ادا کریں، ناظرین محترم ہو سکتا ہے کہ آج کی رات شب قدر ہو جائے، اللہ کرے ہمیں شب قدر کی رات نصیب ہو جائے تاکہ ہم بھی ان میں شمار ہو جائے جن کو ناظرین محترم 84 سال عبادت کا ثواب ملتا ہے، اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، یقیناً بہت ہی خوبصورت سکالر ہے، گفتگو بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز میں کر رہے ہیں اور انہی کی جانب بڑھتے ہیں، اب وہ سوال لے کے چلتے ہیں کہ جو سوال اکثر ہم اپنے اس خوبصورت ٹرانسمیشن میں اس کو حصہ بناتے ہیں کہ حضرت سیدنا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ان کی کیا بات ہے، ان کی شان ہے، یہ خاتون جنت ہے، یہ جنتیوں کی سردار ہے میری بی بی حضرت سیدنا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، یہی سوال لے کر قبلہ کی جانب بڑھتے ہیں، حضرت سیدنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا مقام اور مرتبہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر میں کیا ہے، یقیناً مرتبہ بہت اعلیٰ ہے، آپ ذرا وضاحت کے ساتھ ہمارے ناظرین کو آگاہ کریں۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا وسلام اللہ علیہا جب پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کے استقبال کے لیے اپنی کملی والی چادر بچھا دیتے اور کھڑے ہو کر سیدہ کا استقبال خوش آمدید ویلکم کہہ کے کیا کرتے تھے اور سیدہ کے ماتھے کو پیشانی کا بوسہ لیا کرتے تھے اور پھر اپنی جگہ پر بٹھا کر امت کو یہ سبق دیا کہ جب بیٹی باپ کے پاس آئے تو باپ اس طرح بیٹی کا استقبال کرے، اور اسی طرح ہی جب پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ کے پاس جاتے تو سیدہ کھڑی ہو جاتی اور اپنی چادر کو بچھا لیتی اور پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا پیشانی کا بوسہ لے کر انہوں نے یہ سبق دیا کہ جب باپ بیٹی کے پاس جائے تو بیٹی باپ کا اس طرح استقبال کیا کرے، اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الفاطمہ تو بدعت منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے اور میں جس نے فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے فاطمہ کو تکلیف پہنچائی اس نے گویا مجھے تکلیف پہنچائی، اور حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب کسی سفر پہ جاتے تو سب سے پہلے
سیدہ کے سب سے پہلے سیدہ کے گھر جاتے اور جب واپس آتے تو سب سے پہلے سیدہ کے گھر سے ہو کر پھر واپس آیا کرتے تھے. اتنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سیدہ فاطمہ سے محبت تھی. اور پھر جتنے جنتی عورتیں ہیں ان سب عورتوں کے سردار پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ ساری جنتی عورتوں کی سردار ہے. ماشاءاللہ. ناظرین محترم, یقیناً آپ حضرت سیدنا فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شان کے متعلق ہمارے اسکالر علامہ سعد محمودی صاحب سے آپ یقیناً گفتگو سن رہے ہیں. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جتنی ہم یہاں کوشش کر رہے ہیں آل نبی اولاد علی کا ذکر کر رہے ہیں, بی بی پاک سیدنا فاطمہ زہرا کا ذکر اللہ پاک قبول فرمائے. یقیناً فراست بھائی حضور کے سناخر موجود ہے, آپ ان کو دعوت دیجیے. جی میں چاہوں گا کہ کلام خوبصورت سا شامل کیا جائے. جی بسم اللہ. جی بسم اللہ. کیوں کرنا میرے دل میں گو الفت رسول کی, الفت رسول کی, کیوں کرنا میرے دل میں گو الفت رسول کی, الفت رسول کی. اجازت رسول کی قبر میں سرکار آئے تم قدموں میں گرو, قبر میں سرکار آئے تم قدموں میں گرو, فرشتے پہ اٹھائے تو میں اسے جو کہو, اب تو تائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں اٹھو, مر کر پہنچا ہوں یہاں اس دل با کے واسطے, اس دل با کے واسطے مدینے پاک میں جانا نصیب ہو, مجھے جانا نصیب ہو, ہمیں جانا نصیب ہو, یا رب مدینے پاک میں جانا نصیب ہو, یا رب مدینے پاک میں جانا نصیب ہو.
گو کیونکہ جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی اتر کی ٹھوکریں کھانا میرے نصیب میں رسول کی بے شک میرے آقا کی چاہت ہوگی تو یقیناً ہمیں جنت میں ملے گی۔ جناب محمد فراست علی قادری خوبصورت انداز میں حضور کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے، اور ناظرین محترم یقیناً وہ ثنا خان آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے لگا ہوں جو روزانہ سحر اور افطار میں ہماری ٹیم کا وہ حصہ ہے، اور اتنی خوبصورت آوازیں جو ہماری ہوتی ہے وہ ساؤنڈ کی صورت میں آگے ہمارے ناظرین تک پہنچاتے ہیں۔ ساؤنڈ آپریٹر بھی ہے اور خوبصورت ثنا خان بھی ہے، اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ جناب میں ملتمس ہوں جناب محمد احسن مغل بھائی سے کہ آپ حضور کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ جناب محترم محمد احسن مغل صاحب، کرم مانگتا ری
سبحان اللہ محمد احسن مغل صاحب بہت ہی خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. ہمارے درمیان خوبصورت سکالر علامہ سعد محمودی صاحب تمام سے موجود ہے. یقیناً ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہی کی جانب بڑھتے ہیں. یقیناً ابھی نہ سے قبل حضرت سیدنا فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا ذکر ہوا, تو یقیناً جہاں بی بی پاک فاطمہ کا ذکر ہوگا وہاں ان کے شوہر سبحان اللہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا جن کو بہت لقب ملا ہے شیر خدا کا, ان کے علاوہ کسی کو لقب نہیں ملا شیر خدا کا, ایک ہی شیر خدا سبحان اللہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اور ولایت میرے حضور کی بارگاہ میں کیا ہے, یہ سوال لے کر کے بلا علامہ سعد محمودی صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. اس سوال کے متعلق ہمارے ناظرین کو آگاہ کریں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انا مدینۃ العین و علی بابھا, سبحان اللہ, فرمایا میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ, علی اس کا دروازہ ہے, لازم ہے شہر میں داخل ہونے کے لیے دروازے کے پاس آنا پڑے گا, بے شک, تو دروازے کے پاس آئیں گے تو شہر کے اندر داخل ہوں گے, بے شک, سبحان اللہ. اس سے حضرت علی المرتضیٰ کا مقام و شان پتہ چلتی ہے. اور پھر ایک موقع پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب مہاجرین اور انصار کو ایک دوسرے کا بھائی بھائی بنا دیا تو اس وقت حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ تعالیٰ باقی رہ گئے. عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اکیلا باقی رہ گیا ہوں, آپ نے مجھے کسی کا بھائی نہیں بنایا. آقا علیہ السلام نے فرمایا علی کیا تو یہ پسند نہیں کرے گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تجھے اپنا بھائی بنا لوں؟ تو علی سن لے انت فی الدنیا والآخرہ, انت اخی فی الدنیا والآخرہ, علی تو دنیا اور آخرت کے نہ تو میرا بھائی ہے. سبحان اور پھر پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ آپ کی جب ولادت ہوئی تو آپ کی والدہ صاحبہ فرماتی ہیں کہ حضرت علی المرتضیٰ آنکھیں نہیں کھول رہے تھے نہ ہی کچھ بول رہے تھے. میں بہت پریشان ہوئی کہ پتہ نہیں شاید آنکھ کی بینائی نہیں ہے, کیا وجہ ہے کہ میرا بیٹا نہ رو رہا ہے نہ دیکھ رہا ہے. بہت پریشان ہوئی, فوراً آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں لے کر آئیں حضرت علی المرتضیٰ کو. جب حضور کی بارگاہ میں لے کر آئیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا لعاب دہن سبحان علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ تعالیٰ کی آنکھوں مبارک میں ڈالا. ابھی ڈالنے کی دیر تھی تو فوراً حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ تعالیٰ نے اپنی آنکھیں کھولی اور چہرہ بد دعا کر دی. سبحان اللہ, سبحان سبحان. کسی نے پوچھا کہ حضور آپ نے پہلے آنکھیں کیوں نہیں کھولی, حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں لوگوں میں چاہتا یہ تھا کہ آنکھ میری اور چہرہ بد دعا, اس لیے میں نے آنکھیں نہیں کھولی ہیں. سب سے پہلے میری آنکھ میں جس کی زیارت کی وہ چہرہ مصطفیٰ کی زیارت. حضرت علی المرتضیٰ کے متعلق حدیث پاک میں تھا من کنت مولاہ فاز علی مولا, پر میں لوگوں جس کا میں محمد مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے, جس کا میں مددگار ہوں اس کا علی بھی مددگار ہے, جس نے علی کو مولا نہیں مانا اس نے مجھے مولا نہیں مانا. یہ حضرت علی المرتضیٰ کی شان ہے. اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے علی المرتضیٰ کا مقام یہ ہے خیبر کے موقع پر, اللہ خیبر کے جس کو اس کے دروازے کو 40 لوگ اٹھا نہیں سکتے تھے لیکن حضرت علی المرتضیٰ نے ایک ایسے اکھیڑا اور اکھیڑ کو بہت دور پھینک دیا. اس سے حضرت علی المرتضیٰ کی شان و شوکت اور مقام کا پتہ چلتا ہے. اور کوئی ولی اس وقت تک ولی نہیں بنتا ہے جب تک کہ اس کے کندھے پر حضرت علی المرتضیٰ کا قدم نہ ہو, وہ سے پاک کا قدم نہ ہو, وہ سے پاک کے کندھے پر علی المرتضیٰ کا قدم نہ ہو, اس وقت تک کوئی ولی نہیں بنتا. ماشاءاللہ بڑی خوبصورت انداز میں قبلہ آپ گفتگو فرما رہے تھے اور مولا علی مشکل کشا کی شان بیان فرما رہے تھے. جس کی پہلی نگاہ چہرائے مصطفیٰ, جس کی پہلی نگاہ چہرائے مصطفیٰ, ایسی اعلیٰ ولادت پہ لاکھوں سلام. ماشاءاللہ اب چلتے ہیں سفر کرتے ہیں بڑے خوبصورت ثنا خان جناب میری مراد حافظ عبد الرحمٰن سلطانی بھائی سے درخواست ہے کہ خوبصورت سا کلام پیش کریں اور مزہ آ جائے, پتہ لگے کلام پڑھا ہے ماشاء اللہ. Hey, hey, hey.
شیخ صاحب علیہ رحمہ کا کلام ہے. آپ لکھتے ہیں بلاغن اللہ بکمال ہی کشفت تجاب جمال ہی حسنت جمیوں کے سال ہی چوتھا مصرع نہیں آتا آپ لکھنے بیٹھتے ہیں تو سرکار کا دیدار ہو جاتا ہے آنکھ لگتی ہے قسمت جاگ جاتی ہے. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اے شیخ سعدی بتا کیا لکھا. شیخ سعدی فرماتے ہیں حضور قبلہ لکھا بلاغن اللہ بکمال ہی کشفت تجاب جمال ہی حسنت جمیوں کے سال ہی. آپ کہتے ہیں بس بس کھڑے ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں حضور چوتھا مصرع نہیں آ رہا تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اے شیخ صاحبی کیوں نہیں کہتے کہ صلو علیہ وآلہ. یہ حضور کی بارگاہ میں بڑا قبول مقبول کلام ہے. اللہ پاک اس کلام کے صدقے وسیلے سے ہم سب کو دارین کی برکت عطا فرمائے. میں چاہوں گا وسیم بھائی جی جی ماشاءاللہ جی بہت ہی خوبصورت میں ماشاءاللہ آپ ہمارے ناظرین کو آگاہ کر رہے تھے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لب مبارک سے صلو علیہ وآلہ وآلہ پاس نکلے ہیں تو یقیناً اللہ کی بارگاہ میں قبول اور مقبول ہے. ناظرین محترم آج یقیناً چونکہ تاکراتی ہماری کوشش تھی کہ ہماری ٹرانسمیشن میں بھی قرآن پاک کی تلاوت زیادہ سے زیادہ ہو چونکہ ہم نے آغاز بھی قرآن پاک کی تلاوت سے کیا اور آج کے ٹرانسمیشن کا اہتمام بھی یقیناً ہم
قرآن پاک کی تلاوت سے کریں گے. ہمارے درمیان خوبصورت قاری کے ساتھ موجود ہے جناب محترم قاری محمد حسنین صاحب, آپ سے گزارش کروں گا آپ اللہ پاک کا خوبصورت کلام کلام پاک کے ساتھ حاصل کریں. جی ناظرین محترم, یقیناً میں آپ سے گزارش کر رہا تھا کہ ہم نے آج چونکہ تاک رات ہے اور آج شب قدر کی رات ہو سکتی ہے, اور ہم نے یہی کوشش کی کہ اپنے ٹرانسمیشن میں اللہ کے خوبصورت کلام کلام مجید کی تلاوت کو کثرت سے کیا جائے. آج کا یعنی الحمدللہ آغاز روز کی طرح قرآن پاک سے ہوتا ہے, اور آج ہماری یہ کوشش تھی آج ہم اس خوبصورت سارا ٹرانسمیشن کا اہتمام بھی ہم اللہ کے خوبصورت کلام ماشاءاللہ قرآن پاک سے کرے. ہمارے اس ٹرانسمیشن میں یقیناً قاری صاحب موجود ہے, ہم ان کی جانب بھی پڑھیں گے, اور آپ سے گزارش ہے کہ یہ خوبصورت وقت جو ہے جو اللہ رب العالمین اس وقت خود فرماتا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا میں اس کی مغفرت کر دوں, ہے کوئی رزق مانگنے والا میں اسے رزق عطا کر دوں, ہے کوئی بخشش مانگنے والا میں اسے بخش دوں. ناظرین محترم, اپنے رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر اپنے گناہوں کی معافی طلب کیجئے اور اپنے رب کو راضی کیجئے. آئیے ناظرین محترم سماعت کیجئے جناب محترم قاری محمد حسنین صاحب کو جو قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کرے. بسم الله الرحمن الرحيم.
کی تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے جناب محترم قاری محمد اسنین صاحب. اللہ رب العالمین کی بارگاہ اقدس میں دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی آواز میں مزید برکت عطا فرمائے, اسی طرح قرآن پاک پڑھتے رہیں. آئے ناظرین محترم, یقیناً ہماری رحمان رمضان کی اسپیشل 60 ٹرانسمیشن کا وقت اختتام کو ہوا چاہتا ہے. ابھی کے لیے ہمیں اجازت دیجیے, کل پھر انشاءاللہ آپ کے لیے خوبصورت ثنا خان, خوبصورت اسکالر اور خوبصورت قاری حضرات لے کر پھر حاضر ہو گئے. ابھی کے لیے مجھے اور فراست علی قادری کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.